अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद है कि आप सब ठीक ठाक होंगे, खैर खैरियत से होंगे। अभी मैंने फजर की नमाज़ अदा की और अभी मैं नाश्ते के लिए आटा गूंद रही हूँ। अभी बच्चे सो रहे थे तो अभी उनके ना जाने का टाइम है, तो मैंने सोचा मैं अपना जल्दी जल्दी से ना पहले आटा गूंद लूँ और बाकी काम मैं बाद में ही करूँगी। ये थोड़ा सा जो आटे का पानी है ना, ये बच गया। ये पहले मैं ऐसे करती थी, सिंक में डाल देती, लेकिन एक वीडियो में मुझे पता चला कि जैसे हम रोटी का एहतराम करते हैं, इसी तरह हमें इस गूंदे हुए आटे का जो पानी बच जाता है उसका भी एहतराम करना चाहिए। तो इसलिए मैंने इसे क्यारी में डाल दिया। इससे एक तो आटे की बेहुरमती नहीं होगी और दूसरा इससे पौधों की नशोनुमा भी बहुत अच्छी से हो जाती है। आज मैं एक ऐसे मौजू पे बात करना चाहती हूँ जो तकरीबन हर घर की ही कहानी है। उसके टॉपिक, उसका मज़मून थोड़ा चेंज हो सकता है, लेकिन ये कहानी हर घर की है कि कोई भी मर्द अपनी बीवी की इज़्ज़त नहीं करता। आजकल तो बहुत ज़्यादा इस बात की एक ना रिवाज सा चल पड़ा है कि जब तक औरत पर मर्द हुक्मरानी नहीं करेगा ना, तो उसको मर्द नहीं कहते, उसको नारान मुरीद कहा जाता है। ये गांव हो या शहर हो, कोई भी जगह हो, अगर एक शौहर अपनी बीवी की बहुत इज्जत करता है, उसकी बात मानता है, उसकी हाँ में हाँ मिलाता है, चार बंदों में बैठ के अपनी बीवी की इज्जत करता है, तो उसे नारान मुरीद कहा जाता है। और जिस पर ना उसको एक दो बार अगर कहा जाए तो वो बहुत ही शर्मिंदा होता है और वो समझता है यार मैं तो कोई बहुत बड़ा गुनाह कर रहा हूँ। जब वो फिर अपने मर्दानापन पे आता है ना, तो फिर वही लोग जो उसे पहले रन मुरीद का खिताब दे चुके होते हैं, वही कहते हैं यार ये तो बंदा बहुत ही जालिम है। इस तरह ना वो बंदे को कोई किसी एक रास्ते पे चलने का मौका नहीं देते और फिर उस इंसान को समझ नहीं आती कि मैं अपनी बीवी की हिमायत कर रहा था तब ठीक था, या अब अपनी बीवी पर जुल्म कर रहा हूँ तो तब ठीक हूँ। मेरे ख्याल में उस इंसान को ना सिर्फ अपने घर के हवाले से सोचना चाहिए कि अगर वो जालिम मर्द बनकर रहता है, क्या उसके घर का सुकून कायम रहता है? अगर वो अपनी बीवी की या अपने बच्चों की माँ की इज्जत करता है तो उससे उसका घर सुकून में रहता है। उसको ये खुद समझना चाहिए, दूसरों की बातों पर कान नहीं धरने चाहिए। अक्सर मर्द इसलिए भी अपना रवैया बदल लेते हैं अपनी बीवी के साथ कि आजकल इतनी ज़्यादा महंगाई है, इतनी ज़्यादा महंगाई हो चुकी है कि घर के अखराजात पूरे नहीं होते। पहले इतनी महंगाई नहीं थी, इतने खर्चे नहीं थे, हर चीज़ में बैलेंस था, लेकिन अब इन खर्चों को पूरा करने के लिए घर में मियाँ बीवी दोनों को मिलकर काम करना पड़ता है। लेकिन हम ख़वातीन, पाकिस्तान की ज़्यादातर ख़वातीन जो गाँव वगैरह में रहती हैं, इतनी ज़्यादा पढ़ी लिखी भी नहीं होती। हमारे वालिदैन शादी से पहले, ख़ासकर अब्बा, ये कहा करते थे इतना पढ़ के करना क्या है, हमने कौन सा तुमसे नौकरियां करवानी है। बस यही सोच हमारी भी हो जाती थी कि हमने कौन सा आगे जाकर को नौकरी करनी है, कोई हुनर भी नहीं सीखना, बस एक झाड़ू पोछा और बच्चे ही तो संभालने। हमारी अम्मा ने भी यही किया, हमारी दादी ने भी यही किया, हमारी फैमिली की और ख़वातीन भी यही कर रही हैं। लेकिन ये रिवाज तकरीबन ख़त्म हो चुका है, अब ऐसा नहीं है। अक्सर लड़ाइयाँ, अक्सर बेइज्जती भी औरत की इसी वजह से होती है कि तुम घर पे रह के करती भी क्या हो। कहते भी ठीक है, हम अगर सफाई कर लें, बर्तन धो लें, कपड़े धो लें तो इसके बदले हमारे हाथ में पैसे नहीं आते, लेकिन यही मर्द अगर बाहर जाके काम करते हैं तो वो चार पैसे कमा कर लाते हैं, जिससे उनकी इज्जत होती है, घर के अखराजात पूरे होते हैं, घर का राशन आता है और बच्चों की फ़ीसें जमा होती हैं। अब बस यही बात सोच के ना हम औरतें भी गिल्टी फ़ील करती हैं कि शायद हम कुछ नहीं करती, हमें इनके बदले में पैसे नहीं मिलते, जिससे हमारी ज़रूरियात भी पूरी नहीं होती। और फिर हमें ये सोचकर बहुत ज़्यादा शर्मिंदगी होती है कि यार हम तो बहुत ही नाकारा बंदियाँ हैं, हम तो कुछ भी नहीं कर सकते। लेकिन अगर देखा जाए, एक दिन भी अगर घर से औरत कहीं चली जाए, अपनी बहन भाई से मिलने, अपनी अम्मी अब्बा के घर रहने के लिए चले जाए, तो पता चल जाता है कि ये एक बंदी ने पूरा घर संभाला हुआ था। ये सिर्फ इंसान को ना अपनी सोच बदलने की ज़रूरत है कि अगर मर्द बाहर से कमा कर लाता है तो औरत घर को भी संभालती है, बच्चों को संभालती है और उनके आने तक उनके लिए खाना, कपड़े, पानी, हर चीज़ का उन्होंने इंतज़ाम किया हुआ होता है। शादी से पहले तो इंसान का बिल्कुल भी पता नहीं चलता, लेकिन शादी के बाद इंसान के मिजाज, ख़ासकर मर्द के मिजाज बदल जाते हैं।
اگر تو اس نے اپنے باپ کو دیکھا ہوگا اپنے گھر میں کہ وہ اس کی ماں کے ساتھ اس کا رویہ کیسا تھا، تو اگر تو وہ بہت اچھا ہے تو وہ اپنی بیوی کے ساتھ ویسا ہی اچھا سلوک رکھے گا۔ اگر تو اس نے دیکھا کہ اس کے باپ کا رویہ میری ماں کے ساتھ کیسا تھا، تو وہ بھی ویسا ہی رویہ رکھے گا، اچھا یا برا۔ اگر وہ کوئی سمجھدار انسان نکلے گا تو وہ محسوس کرے گا کہ میرے اس رویے سے میرے گھر پہ کیا ریاکشن ہوتے ہیں۔ شادی کے بعد ایک دم مرد کی نیچر بدل جاتی ہے۔ اگر اسے باہر کو کاروبار میں کوئی نقصان ہو گیا تو اس کا ذمہ دار بھی وہ بیوی کو ہی ٹھہراتا ہے۔ گھر میں بچوں کا اگر رزلٹ غلط آ گیا، بچوں کے بیہیویئر میں کوئی فرق آ گیا، کوئی بھی مسئلہ ہو گیا، تو اس نے عورت کو الزام دینا ہوتا ہے کہ تم ہی گھر میں رہتی ہو سارا دن، میں کون سا گھر میں ہوتا ہوں۔ حالانکہ یہ ذمہ داریاں دونوں کی ہیں۔ اگر عورت یا ماں سارا دن گھر میں رہ کر بچوں کی ذمہ داریاں نبھاتی ہیں، اگر صرف 15 یا 20 منٹ بھی باپ اپنے بچوں کو دے دے، شام کو آ کر، دوپہر کو، یا کسی بھی ٹائم جب اس کا ٹائم ہوتا ہے، تو وہ بچوں کے رویے میں بہت زیادہ فرق لا سکتا ہے۔ لیکن ہمارے ہاں ایسا نہیں ہوتا۔ یہ صرف عورت کی ہی ذمہ داری ہے کہ وہ اس کو قرآن پڑھنے بھی بھیجے، اسکول بھی بھیجے، اس کے رویے کا بھی دھیان رکھے، اس کی ٹیوشن کا بھی دھیان رکھے، ہر چیز کا وہی دھیان رکھے۔ لیکن مرد کا صرف اتنا ہی ذمہ ہے۔ ہمارے ہاں باہر کا پتہ نہیں کہ وہ پیسے کما کر لاتا ہے اور ان کے اخراجات پورے کرتا ہے۔ اچھا، بعض مردوں کی عادت ہوتی ہے کہ اگر بیوی کچھ بھی کر لینا تو شوہر خوش ہی نہیں ہوتا۔ اس نے کسی نہ کسی طرح، ہر طرح کا نقص نہ کھانے میں، گھر میں، کپڑوں میں، ہر چیز میں نکال ہی دینا ہوتا ہے۔ اس انسان کی فطرت کو عورتیں بدل نہیں سکتی، کیونکہ وہ جیسا ہے وہ ویسا ہی رہے گا۔ تو ہمیں اگر ایک عرصہ تک ہم نے کوشش کر لی اس کو تبدیل کرنے کی اور وہ نہیں ہوا، تو چھوڑ دیں اس کو اس کے حال پر۔ آپ اپنا بھی ٹائم ضائع کر رہی ہیں اور اگلے بندے کی نیچر آپ سے چڑچڑی ہو جائے گی۔ وہ یہی سمجھے گا کہ آپ تو ہر چیز میں اس کو ٹوکتی ہیں، حالانکہ وہ یہی نہیں سوچے گا کہ شاید اس کا یہ ٹوکنا صحیح ہے، تو چھوڑ دیں۔ ہمیں اگر ٹائم ہے گھر پہ تو ہمیں ایسا کرنا چاہیے کہ ہمیں کوئی ہنر سیکھ لینا چاہیے۔ اس سے ایک تو ہماری جیب میں 4 پیسے آ جائیں گے اور ہمارا ٹائم بھی اچھا گزر جائے گا۔ اگر عمر ہے تو شادی کے بعد اکثر ہمارے پاس یہ بہانہ ہوتا ہے کہ ہم گھر کو کس کے حوالے کر کے جائیں، ابھی بچے نے آ جانا ہے، ابھی شوہر نے آ جانا ہے، کھانا کون دے گا۔ یہ باتیں بہت اہم ہیں۔ ایک گھر میں جو اکیلی خاتون ہوتی ہے تو اس کے لیے یہ سب مینج کرنا بہت ہی مشکل ہو جاتا ہے۔ لیکن اگر شادی سے پہلے اگر کوئی ہنر سیکھا ہوا ہے تو وہ بہت کام آئے گا۔ سب سے زیادہ تو ہمارے پاس یہ ہوتی ہے سہولت کہ ہم سلائی کا کام سیکھ لیں، وہ بہت زیادہ کام آتا ہے۔ اگر میں اپنی بات کروں تو شادی سے پہلے میں نے کچھ عرصہ تک پارلر میں جاب کی، اور وہ بھی اپنے ابو سے چھپ کے، کیونکہ میرے ابو جو ہے جو وہ پرانے وقت کے انسان ہیں، وہ یہ چاہتے ہی نہیں تھے کہ ہم بیٹیاں باہر جا کر کو کام کریں۔ بس پڑھ کے آگے امی کے ساتھ گھر کا کام کروا دیا، یہی بہت ہے۔ اور ہم نے بھی اتنی زیادہ ایفرٹ نہیں کی تھی کہ ہمیں یہ بھی کام سیکھنا ہے، کہ آگے والے کیا حالات ہوں گے ہمیں بالکل بھی پتہ نہیں تھا۔ ہم نے اپنے ابو کو دیکھا تھا کہ ہم 6 بہن بھائی اور ہمارے ابو اکیلے ہی کام کرنے والے تھے، تو ہمیں اتنا زیادہ کوئی ایشو نہیں ہوتا تھا۔ شاید اس وقت اتنے زیادہ کوئی مسائل بھی نہیں تھے، لیکن آج کل کے دور کے حوالے سے ہمیں بھی کچھ اندازہ نہیں تھا، اور ہمارے ابا کو بھی اندازہ نہیں تھا کہ آگے حالات کیسے ہوں گے، اور ہمیں کو ہنر بھی سیکھنا چاہیے۔ بس جی، وہ میں نے پارلر کا کام چھوڑ دیا اسی وجہ سے کہ میں ابو سے چھپ کر جاتی تھی، اور پارلر والوں کو یہ بات پتہ نہیں تھا، تو بس جی ان کی ریکوائرمنٹ میں پوری نہیں کر سکتی تھی، تو میں نے وہ کام چھوڑ دیا۔ اور سٹیچنگ کا کام میں نے صرف اتنا سیکھا کہ میں صرف اپنے کپڑے سلائی کر سکتی ہوں، اور آگے کا میں نے کبھی سوچا ہی نہیں تھا کہ میں کچھ اور بھی کر لوں۔ میری یہ بدقسمتی کہ میں کوئی ہنر نہ سیکھ سکی، بس یہی گھر کا کام امی کے ساتھ کروا لیا، کپڑے دھو لیے، بس اتنا ہی مجھے کام آتا ہے۔ اور اب مجھے پتہ چلا کہ نہیں، مجھے کچھ اور بھی سیکھنا چاہیے تھا، جس سے مجھے آج آ کر آسانی ہو جاتی۔ اب میرے پاس اتنا ٹائم بھی نہیں ہوتا، اور میں گھر کی اکیلی خاتون ہوں، جسے گھر کا کام بھی کرنا ہوتا ہے، اور مجھے اب یہ بہت زیادہ فیل ہوتا ہے۔ تو میں یہی مشورہ دوں گی باقی لڑکیوں کو کہ وہ کوئی ہنر سیکھیں، اپنے لیے بھی، اپنے بچوں کے لیے بھی، اور ان مردوں کے لیے بھی جن کو بہت زیادہ بعد میں غصہ آئے کہ تم تو سارے دن گھر میں فارغ بیٹھی رہتی ہو۔ بس یہ باتیں سننے سے پہلے ہم خواتین کو کچھ کرنا چاہیے۔ ہم لوگوں نے تو نہیں کیا، ہمارے پاس تو اتنا زیادہ اب ٹائم بھی نہیں ہے، اور ہم واپس بھی نہیں جا سکتی، لیکن جن کے پاس ٹائم ہے وہ ضرور کریں، اپنے بچوں کے لیے، اپنے شوہر کے لیے۔ اس طرح گھر میں لڑائیاں بھی کم ہوں گی، اور آپ کے لیے بھی آسانیاں پیدا ہو جائیں گی۔
بس جی میرا یہ آج کا جو ٹاپک ہے نا یہ بہت مشکل سے میں بول رہی ہوں اور بہت ڈر ڈر کے بھی بول رہی ہوں کہ اگر میرے گھر والوں نے سن لیا تو وہ یہی سمجھیں گے شاید میں اپنے گھر کی باتیں ایسے سوشل میڈیا پر ڈسکس کر رہی ہوں، لیکن یہ ہر عورت کی کہانی ہے، کسی ایک عورت کا نام نہیں ہے اس میں۔ تو کل ملیں گے کسی اور نیو ٹاپک کے ساتھ، خوش رہیں، خدا حافظ۔